बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तो जनाब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत को बड़ा झटका दे दिया है। पहला हॉटलाइन राब्ता पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और IMF का आज हो गया है। उमर यूब साहब ने बाकायदा तौर पर डोजियर और एक खत IMF के नाम लिख दिया है। उस पर बात करेंगे और साथ साथ आपको बताएंगे कि इमरान खान साहब ने, जिसके बारे में अब्दुल वदूद साहब ने कहा था कि 8 खत लिखने हैं, तीसरा खत भी आज आर्मी चीफ साहब के नाम लिख दिया गया है। और शेर अफजल मरवत की भी आज छुट्टी करवा दी गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। और शेर अफजल मरवत साहब का पहला रिएक्शन क्या है, उस पर बात करेंगे। तो जनाब, सबसे पहले बात करते हैं कि कल जिस तरह चीफ जस्टिस साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, साफियों से गुफ्तगू की और उसमें उन्होंने बताया कि इमरान खान साहब ने जो USB दी है उसमें काफी सीरियस जो शवाहिद हैं वो मौजूद हैं और वो मामला इन्हीं बेंच को भेज दिया। और इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी को कहा था कि IMF का वफ्द जो पाकिस्तान में है, जो मुलाकातें कर रहा है, जिन मुलाकातों पे वज़रा जो हैं वो ब्लेम गेम खेल रहे हैं। कि आज जनाब, जब चेयरमैन PAC नूर आलम खान साहब जो हैं उन्होंने सवाल उठाया कि क्यों चीफ जस्टिस साहब से तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि IMF को मुलाकात करनी पड़ी, जिसपे ख्वाजा आसिफ साहब जो है उन्होंने कहा कि हम मजबूर हैं जी, हमारी अपनी मजबूरियां हैं, हमारी मर्जी नहीं है कि हम उनसे मुलाकात करवाएं, क्योंकि आप उनके कर्ज पे चल रहे हैं। वो जो आप दावे करते हैं ना कि IMF का आखिरी प्रोग्राम या हम जनाब मईशत बड़ी अच्छी लेके चल रहे हैं, IMF के वेंटिलेटर के अलावा ख्वाजा साहब आपके पास अभी कोई और चीज है भी नहीं है। और जो ख्वाजा साहब ने आज कल की मुलाकात का सारा इल्जाम अदलिया और चीफ जस्टिस साहब पे डाला है, वो कैसे डाला है? ख्वाजा साहब ने ये जुमला बोला कि जनाब, अगर चीफ जस्टिस साहब मुलाकात का वक्त ना देते तो ये मुलाकात ना होती, उन्होंने वक्त दे दिया तो मुलाकात हो गई और हुकूमत का इसमें कोई अमल दखल नहीं है। तो जो मुलाकातें ऑडिटर जनरल से हुई हैं या वजारत कानून से होनी है या FBR के साथ उनकी मुलाकात हुई IMF के वफ्द की, तो वो इदारे तो आपके मातहत है। और अब अगर आप ये कह रहे हैं कि अदलिया भी हुकूमत के मातहत नहीं है, तो जो कुछ अदलिया के साथ किया गया है उसके बाद अदलिया भी मातहत आ चुकी है। फिर वो जिक्र जो चीफ जस्टिस साहब ने कल USB का किया, उसी तरह का डोजियर, वही डोजियर जो है वो IMF के हवाले किया गया। और जनाब, ये खत जो है ये उमर यूब साहब ने कोई जाती हैसियत में नहीं लिखा, उन्होंने ओपोजिशन लीडर के तौर पे अगर ये खत लिखा है तो पाकिस्तान की पूरी ओपोजिशन ने IMF को ये पैगाम पहुंचाया। तो जनाब, खत लिख दिया गया है और उमर यूब साहब ने कहा कि मैं ये खत अहम मोड़ पर लिख रहा हूं जब IMF का मिशन मुआशी और गवर्नेंस फ्रेमवर्क का जायजा लेने के लिए पाकिस्तान का दौरा कर रहा है, जिसमें शफाफियत और कानून की हुक्मरानी बुनियादी निकात हैं। इस तनाजुर में एक डोजियर भी साथ अरसाल किया जा रहा है जो मुअज़्ज़िज़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को पेश किया जा चुका है, जिसमें वसी पैमाने पर इंतखाबी धांधली के नाकाबिले तरदीद शवाहिद की तफसील दी गई है। बानी PTI ने 7 जुलाई 2023 को IMF के वफ्द से मुलाकात की थी और इस बात पर जोर दिया था कि कानून की हुक्मरानी के लिए मुनसिफाना इंतखाबात नागुज़ीर थे। मुल्क में मुआशी खुशहाली और तरक्की इसी वक्त हो सकती है जब कानून की हुक्मरानी हो और आइन की पासदारी हो। डोजियर में इस बात के ठोस हकायक और सबूत मौजूद हैं कि किस तरह रियासती अदारों बशमूल इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दबाया, इसका अवामी मैंडेट जबरदस्ती छीन लिया, इंतखाबी नतायज की इंजीनियरिंग की, जमहूरी अमल की मुनज़्ज़म हेरा फेरी पूरे मुल्क में आया है। इंसाफ, आज़ाद मर्जी और आईनी तर्ज हुक्मरानी के असूलों को मजरू कर रही है। एक NGO पतन की रिपोर्ट भी जनाब उस डोजियर के अंदर शामिल है जो इंतखाबी हेरा फेरी की तफसीलात बताती है, जिसके बारे में आपको बताया था कि उन्होंने कहा है कि जनाब 64 तरीकों से हेरा फेरी की गई है, जबर के, और कई दिन लग गए हैं इनको उसके नताइज बनाने में, इंतखाबात में। फिर जनाब उन्होंने साथ कहा कि इक़्तिसादी और सियासी इस्तेहकाम में शफाफियत की अहमियत के पेश नज़र हम समझते हैं कि इन संगीन खदशात को पाकिस्तान में गवर्नेंस की निगरानी करने वाले बैनुल अक़वामी इदारों समेत तमाम मुतलका स्टेक होल्डर्स की तवज्जो दिलाना जरूरी है। अगर वक्त को मजीद मालूमात या वजाहत की जरूरत हो तो हमें मिलने और कोई जरूरी मदद फराहम करने में खुशी होगी। हमें यकीन है कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल से मुतल्लिक तमाम मसरूफियात में कानून की हुक्मरानी और जमहूरी सालमियत को बरकरार रखना अवलीन तरजीह रहेगी। तो जनाब, ये खत लिखा गया जिसमें ना सिर्फ इंतखाबात की बात की गई, सारा कुछ बताया कि किस तरह पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ को दबाया जा रहा है, किस तरह इंसानी हुकूक की पामाली की जा रही है। और इसके साथ साथ IMF को ये खत, ये डोजियर और
پھر جو ولسن صاحب کا ڈونلڈ ٹرمپ کو جو خط تھا جو آپ کو کل بتایا تھا کہ انہوں نے لکھ دیا ہے، یہ ساری چیزیں ملائی جائیں تو حکومت کے لیے یقیناً یہ پریشانی ہے، اور وزراء جو ہیں وہ تو پہلے ہی اب بہت کچھ چیزیں ایسے لگ رہی ہیں اندر چھپی ہوئی ہیں جو بتائی نہیں جا رہی کہ جناب آئی ایم ایف نے کس طرح سے اس وقت پاکستان کو جو ہے وہ اپنے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے، اور سارا بوجھ ہے وہ عوام پہ پڑ رہا ہے۔ اب جناب اگر بات کریں ایک اور خط کی جو عمران خان صاحب نے لکھا ہے، تو عمران خان صاحب کا جناب تیسرا کھلا خط بھجوانے کا فیصلہ انہوں نے کیا ہے۔ مندرجات جو ہیں وہ پارٹی رہنماؤں کو نوٹ کروا دیے گئے ہیں، اور عمران خان صاحب کے وکیل فیصل چودھری صاحب کے مطابق جناب عمران خان کا خط ڈیپ سٹرکچرل ریفارمز، حکومتی پالیسیوں سے جمہوریت کو پہنچنے والے نقصان سمیت 6 نکات پر مشتمل ہوگا۔ خط میں الیکشن فراڈ کے ذریعے اقلیت کو اکثریت پر ترجیح دینے کا معاملہ اٹھایا جا رہا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ منی لانڈرنگ کو اقتدار میں بٹھایا گیا ہے، منی لانڈررز کو دہشت گردی رول آف لا نہ ہونے کی وجہ سے بڑھ رہی ہے۔ 18 لاکھ لوگ ملک چھوڑ گئے، 20 ارب ڈالر کا سرمایہ ملک سے باہر چلا گیا جناب۔ تو فوج دہشت گردی کے خلاف جو جنگ لڑ رہی ہے اس کے بارے میں بھی عمران خان صاحب نے کہا کہ بڑی جنگ ہے وہ، لیکن جو حکومتی پالیسیز ہیں ان کی وجہ سے بھی جو جمہوریت کو نقصان ہے وہ اس خط میں پوائنٹ اٹھائے ہیں۔ عمران خان صاحب نے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے پہلے بتا چکے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی پالیسیز کے حوالے سے بھی یہ خط لکھ چکے ہیں۔ خیر ادھر سے جواب آیا بھی تھا لیکن آنکھیں بند کر لی گئی تھی کہ جناب ایسا کچھ نہیں ہے۔ اب جناب آج کی سب سے بڑی خبر ایک یہ بھی تھی کہ پاکستان تحریک انصاف نے شیر افضل مروت صاحب کو پاکستان تحریک انصاف سے بے دخل کر دیا ہے، اس کا نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے، اور جناب اعلامیہ بھی ان کا ساتھ جاری کیا، اور کہا یہ گیا کہ جناب شیر افضل مروت صاحب کو ایک شو کاز نوٹس بھیجا گیا تھا جس کا تسلی بخش جواب موصول نہیں ہوا، اس لیے عمران خان صاحب کی ہدایت پر ان کو پارٹی سے نکالا جا رہا ہے، اور ان سے اب جو نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہے، ایم این اے کی سیٹ ہے، اس کا استعفیٰ بھی مانگا جائے گا، اور اگر شیر افضل مروت صاحب نہیں دیتے تو پھر دیکھنا یہ ہے کہ کیا الیکشن کمیشن میں پاکستان تحریک انصاف ان کو ڈی سیٹ کروائے گی۔ اور پھر مروت صاحب نے پہلے کہہ چکے تھے کہ جناب میں اگر عمران خان نے مجھے کہا کہ میں پارٹی چھوڑ دوں تو میں کسی اور پارٹی میں شامل نہیں ہوں گا۔ اب بڑا سوال یہ ہے کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں کیا وہ کوئی اور پارٹی جوائن کریں گے یا نہیں کریں گے؟ وجہ جو ہے اس کی بتائی جا رہی ہے کہ سوابی جلسے میں جب سلمان اکرم راجہ صاحب جو سیکرٹری جنرل ہے پاکستان تحریک انصاف کے، وہ اپنی تقریر کر رہے تھے تو شیر افضل مروت صاحب نے وہاں پہ اپنے نام کے نعرے لگوائے، اور ان کی تقریر کے دوران اٹھ کے مکے لہرائے، بازو لہرائے، اور کراؤڈ میں سے ایک بڑی عوام نے مروت مروت کے نعرے لگائے، جس پہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے اس وقت نام لیے بغیر غصے کا اظہار بھی کیا، اور ان کی تقریر کے درمیان جو بدتمیزی کی گئی اس پہ شوکاز نوٹس دیا گیا تھا شیر افضل مروت صاحب کو۔ اس سے پہلے وہ پارٹی میں بہت سے تنقید بھی کر چکے ہیں، بشرا بی بی صاحب پہ بھی تنقید کر چکے ہیں، اور عمران خان صاحب نے پہلے بھی کہا تھا کہ اگر کوئی بندہ بشرا بی بی پہ تنقید کرتا ہے تو وہ پارٹی سے مخلص نہیں ہے، وہ دوسروں کے بیانیے پہ چل رہا ہے۔ اور مروت صاحب کو بھی یہ سوچنا چاہیے کہ جب گھر کی جنگ ہو اس کو گھر میں لڑیں، اور باہر سے اگر گھر پہ حملہ ہو تو پھر سب کو متحد ہونا پڑتا ہے، نہ کہ اس میں اپنی اپنی آپ کو جناب سپیریٹی دکھانی پڑتی ہے کہ جناب میں زیادہ سپیریئر ہوں۔ اب شیر افضل مروت صاحب کو جناب ان کا آگے سے پیغام آیا، ٹویٹر پہ بھی انہوں نے بات کی اور میڈیا سے بھی انہوں نے گفتگو کی، ٹویٹر پہ اپنا پیغام جاری کیا اور کہا کہ مجھے اپنی پارٹی کے لوگوں نے بار بار بدنام کیا، مجھے پارٹی سے نکالا گیا تو فیصلے کا خیر مقدم کروں گا، میں روزانہ کی ٹرولنگ سے بیمار ہو گیا ہوں، وفاداری کا بدلہ یوں لیا گیا تو آئندہ پارٹی اور بانی کے لیے کوئی آگے نہیں آئے گا، ایک خاتون بھی میرے خلاف سازش میں شامل ہے، ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ انہوں نے بانی کی افواہوں پر کان دھرنے کی عادت کا بھرپور فائدہ اٹھایا، میں بتاؤں گا کہ انہوں نے پارٹی کو کتنا نقصان پہنچایا، اب سے پارٹی ڈسپلن کو اپنی جیب میں رکھیں۔ تو جناب شیر افضل مروت صاحب ہمیشہ آپ کو کہا تھا یہ پیراشوٹر ہیں، اور جب بھی پاکستان تحریک انصاف اپر ہینڈ پہ آتی ہے تو مروت صاحب جو ہیں ان کا بھرپور استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ میڈیا پہ بیٹھتے ہیں، جذبات میں آ کے ایسی باتیں کرتے ہیں جو پارٹی پالیسی کو اور پاکستان تحریک انصاف کو نقصان پہنچاتی ہے۔ اور اب جس طرح کی دھمکیاں وہ دے رہے ہیں مروت صاحب، آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اسد عمر سے بڑا نام آپ کا نہیں تھا، جہانگیر ترین سے زیادہ آپ نے پارٹی کے ساتھ کام نہیں کیا، علیم خان صاحب کو لگتا تھا کہ ان کے بغیر پاکستان تحریک انصاف نہیں چل سکتی، اون چودھری صاحب کو لگتا تھا کہ ان کے بغیر پاکستان تحریک انصاف نہیں چل سکتی تھی، عمران اسماعیل اور کئی ایسے بڑے نام جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا، فہد چودھری صاحب بھی اس میں شامل ہیں، اور اب وہ پاکستان تحریک انصاف میں واپسی کے لیے جو ہیں وہ ریکویسٹیں ڈال رہے ہیں پارٹی کو کہ جناب مجھے واپس کسی نہ کسی طرح لے لیا جائے۔ تو آپ کی یہ دھمکیاں کہ جناب آپ کے جانے سے عمران خان پہ کوئی اعتماد نہیں کرے گا، یہ ویسی ہی باتیں ہیں جیسی باقیوں نے پہلے کی، اور اب وہ خود اس پارٹی کے اندر آنے کے لیے جناب تڑپ رہے ہیں یا ترلے کر رہے ہیں، رو رہے ہیں۔
تو جناب یہ آج کی کچھ تازہ ترین اپڈیٹس تھی، ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔